بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سعودی عرب میں پچھلے 24 گھنٹے میں وبائی مرض کی بنا پر 672 افراد متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 33 افراد انتقال بھی کر گئے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ 1092 افراد یعنی 1092 افراد صحتیاب ہوئے ہیں۔ سعودی عرب میں موجود تمام لوگ احتیاطی تدابیر اختیار کریں، انشاءاللہ وبائی مرض جس تیز رفتاری سے کمی کی جانب گامزن ہے انشاءاللہ اس سے بڑا فائدہ ہوگا۔ مکہ المکرمہ آج ٹاپ لسٹڈ ہے، 62 افراد یہاں متاثر ہوئے ہیں۔ مدینہ منورہ 61، دونوں مقدس شہروں والے افراد احتیاط کریں۔ جدہ میں 45 ہیں، ریاض 44، حفوف 38، دمام 37، یمبو 27، خمیس مشید 24، قطیف 24، المومرز 20، نجران 19، حائل 18، البرجشی میں 16، جزان 15، ارر 14، زہران 13، تبوک میں بھی 13، ابہا میں 11، شرورہ 10، جبیل 9، ناریہ میں 9، المحائل اسیر میں 8، کریات، طائف اور خفجی میں 7 کیسز ہیں۔ بارک، خوبر اس میں 6 کیسز ہیں۔ الخرمہ، الحجرہ ان میں 4 کیسز ہیں۔ المخوات، مہد ازنب، بریدہ، الحجرہ، العقیق ان سب میں 4 کیسز ہیں۔ عقیق میں 3 ہیں، انیزہ 3، بسمر 3، رجاء الماء اور تبالہ، بکیق، الریس، الشعبہ، وادی دواسیر، البدایا، املج ان سب میں 3 کیسز ہیں۔ الرس، المجاردہ، احد رفیدہ، ترجہ، الاردہ ان سب میں 2 کیسز سامنے آئے ہیں۔ دیگر علاقوں میں بھی دوستو 1 کیسز ہیں۔ بڑے اہم شہروں کی تفصیلات آپ تمام حضرات سے شیئر کر دی گئی ہیں۔ یاد رکھیں، وبائی مرض کرونا کو ہم اس وقت کنٹرول کر سکتے ہیں جب ہم اپنے آپ کو احتیاطی تدابیر کے ذریعے کنٹرول کریں۔ ویڈیو کو لائک کر کے شیئر آگے لازمی کر دیا کریں۔ بہت اہم معلومات کے لنک میں نے آج شیئر کیے ہیں جو ویڈیو میں آپ کو نظر بھی آ رہے ہیں، یہ لازمی دیکھیں۔ السلام علیکم۔